बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू खबरनामा लेकर मैं अरशद भट्ट आपके सामने हाजिर हूँ। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने एक दफ़ा फिर वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला को हत्फ तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस सरकार हर महाज पर नाकाम साबित हुई है। उन्होंने मज़ीद क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं। देखिए, कहने को बहुत कुछ कह सकता है, मगर मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि पिछले 2019 के बाद जो गवर्नर रूल में हो रहा था, पकड़ दकड़ का माहौल था, रोज़ छापे पड़ते थे अलग अलग एजेंसीज़ के, बैन लगाई जाती थी, जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको अटैच किया जाता, लोगों की प्रॉपर्टी अटैच की गई। यानी जम्मू कश्मीर में एक सर्विलेंस चल रही थी, कोई बात नहीं कर सकता है, कोई कुछ नहीं कर सकता है। तो उस वक्त लगता था ये बड़ा एबनॉर्मल है, ये क्या हो रहा है। मगर उमर साहब ने जो सबसे बड़ी सर्विस की बीजेपी की, कि जो अभी तक लोगों को लगता था ये क्या गो, मुलाजिमों को निकालते, लोग बोलते थे क्यों निकाला, तो उमर साहब ने उसको नॉर्मलाइज किया। कि जो अभी तक लगता था कि ये बुरा हो रहा है, गलत हो रहा है, उमर साहब ने कहा ये ठीक है, चल रहा है। क्योंकि ना वो बात की उन्होंने, न इसमें कोई रेजिस्टेंस दिखाया। जो उन्होंने कहा था कि हमारे जो लोग हज़ारों की तादाद में बाहर जेलों में हैं, उनको हम लीगल एड देंगे, नहीं दिया। उन्होंने कहा था 370 को लेके नाम नहीं लेते 370 का। यानी जो बीजेपी का एक नैरेटिव रहा कि मसले कश्मीर के हवाले से कोई बात नहीं होनी चाहिए, 370 के हवाले से कोई बात नहीं होनी चाहिए, सिर्फ स्टेट हुड की बात बीजेपी। और आज स्टेट हुड को भी उमर साहब ने एक बहुत बड़ा मुश्किल सवाल बना दिया। वो स्टेट हुड जो बीजेपी खुद कहती थी हम देंगे, मगर स्टेट हुड बोलते बोलते उमर साहब ने उसको मसले कश्मीर से भी बड़ा मसला बनाया। तो मैं समझती हूँ ये जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ बहुत बड़ा धोखा है कि आज भी पकड़ दकड़ है, आज भी जमात इस्लामी के जो इंस्टीट्यूशन अटैच किए जाते हैं, हमारे स्कूल बंद किए गए, फलाह ट्रस्ट का जो इंस्टीट्यूशन है उसको टेक ओवर किया और यहाँ की जो मिनिस्टर है उसके सिग्नेचर से हुआ। तो ये मैं समझती हूँ कि ये बहुत ही बड़ी डिससर्विस हुई पिछले एक साल में। बाकी छोड़िए, फ्री गैस देंगे, बिजली देंगे, फ्री पानी देंगे, फ्री 1 लाख रोज़गार देंगे, ओपन मेरिट के साथ हम करेंगे, उनके साथ रैशनलाइजेशन करेंगे, डेली वेजेस को परमानेंट करेंगे। ये तो इसकी तो बात ही नहीं हो रही है। क्योंकि जो ये गवर्नमेंट है, अगर आपको याद होगा कुछ दिन पहले जब आप पालपोरा ईदगाह गई थी, आपने वहाँ 2 बातें की थी। एक तो यही राउंड द ईयर क्या रहा नेशनल कॉन्फ्रेंस का, और तालिबान की बात की। लेकिन जब उसे शाम को हमने नेशनल कॉन्फ्रेंस से पूछा कि 1 साल में आपने क्या किया, पीडीपी का भी सवाल है, बाकी लोगों का भी सवाल है, उन्होंने क्या अगर हमारी जगह पीडीपी होती वो इससे बेटर क्या करती, क्योंकि ये यूटी में इस वक्त जम्मू कश्मीर चल रही है, स्टेट नहीं है। केजरीवाल यूटी में नहीं थे क्या? केजरीवाल में यूटी में रह के लोगों को फ्री बिजली नहीं दी, फ्री पानी नहीं दिया, स्कूलों को इम्प्रूव नहीं किया, हेल्थ सेंटर को इम्प्रूव नहीं किया, जो इलीगल कॉलोनीज थी उनको लीगलाइज किया, पूरी करप्शन को दूर कर दिया। तो मुझे लगता है केजरीवाल के तो सर पे ऐसे बंदूक रखी थी एलजी साहब ने, पर उसके बावजूद जितनी अच्छी, हमें केजरीवाल के पॉलिटिक्स के साथ बहुत उनके साथ एतराज़ात हैं, मगर अगर आप एज अ यूटी में जो उनकी गवर्नेंस देखेंगे वो तो एक मॉडल है। तो यहाँ तो किसी ने रोके नहीं उमर साहब के हाथ। वो अब फ्री गैस क्यों नहीं दे रहे हैं, वो विडो फंड को क्यों नहीं बढ़ा रहे हैं, किसने रोका है? वो फ्री पावर क्यों नहीं दे रहे हैं, पानी क्यों नहीं दे रहे हैं, रोज़गार क्यों नहीं दे रहे हैं? जो रिजर्वेशन पे उन्होंने कमेटी बनाई उसकी रिपोर्ट आम क्यों नहीं करें? मेरा ख्याल में ये ज्यादती है ये कहना कि हमारे पास स्टेट हुड नहीं है, वो एक मेरे ख्याल में बहाना है। रहेगा पीडीपी का, जिस तरह से सजाद साहब ने जो है अरेस्टिंग करने का जो है ऐलान भी किया। देखिए, फारूक साहब ने मुझे फ़ोन किया, उन्होंने बोला कि हमें सपोर्ट की ज़रूरत है। मैंने उनको ये बताया कि देखिए सपोर्ट जहाँ तक है हम आपस में अपनी हमारे सीनियर लीडर बैठ के बात भी करेंगे, मगर मैंने उनको बोला हमारी कुछ बिल्स हैं जो पिछले सेशन में भी लाई थी, हमने आज भी लाई हैं। कम से कम उसमें 1-2 बिल्स तो हमारे आप पास करवा दें, चाहे वो जो ये जो लोगों के, जो गरीब लोगों की घास चराई में 30 साल से ज़्यादा वक्फे से जो उनके पास जगह है, मकान है, दुकान है, गाँव खाना है, उसको रेगुलराइज कर लीजिए। या जो डेली वेजर बेचारे हजार मतलब इतने सालों से 20-20, 25-25 साल से सारा जो सरकार ये चलाते हैं, चाहे पीएचई हो, आरएनबी हो, इरिगेशन हो, कोई भी डिपार्टमेंट हो, हेल्थ हो,
تو ان کی وجہ سے وہ ڈپارٹمنٹ چلتا ہے. تو یہ بیچارے 8,000 روپے میں کیا کریں گے؟ تو اگر کم سے کم یہ 1-2 بلز میں وہ ہماری مدد کریں, اس کو پاس ہونے میں مدد کریں, تو شاید ہم سوچ سکتے ہیں اس بارے میں. تھینک یو سو مچ. ادھر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے آج آغا روح اللہ مہدی پر طنز کیا. آئیے سنتے ہیں. آغا روح اللہ صاحب بھی کر رہے ہیں. ایک سیکنڈ, آپ سوال پوچھو نا. آپ سوال یہی سوال ہے, کیا ایسا ہو سکتا ہے یا کچھ بھی ہو سکتا ہے نا, کچھ بھی ہو سکتا ہے. میں یہاں بیٹھ کے کیسے کر سکتا ہوں نا کہ یہ ممکن ہی نہیں. لیکن یہ معلوم ہونے لگا ہے کہ نیشنل کانفرنس بڈگام سیٹ پر 2 کیڈر ہو سکتے ہیں. یہ معلوم ہونے لگا. کس کو معلوم ہونے لگا؟ ہم لوگوں کو معلوم ہونے لگا. آپ کو تو پھر ٹھیک ہے نا. چلو آپ کو اگر جموں میں بیٹھ کے بڑگام کا اتنا معلوم ہے جتنا ہمیں سری نگر میں بیٹھ کے معلوم نہیں ہے, تو میں کیا کہہ سکتا ہوں نا. پھر مجھ سے زیادہ آپ بدھیمان ہو. میں نے شروعات میں ہی الطاف بخاری صاحب کا ذکر کیا تھا. انہوں نے بھی کہا کہ آغا صاحب وہاں سے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ اٹھا سکتے ہیں. تو اب اگر روح اللہ الطاف بخاری صاحب کے مشورے کے مطابق کام کرنا چاہتے ہیں تو ان کو کون روک سکتا ہے. لیکن اس طرح کا کوئی اسیسمنٹ یا اس طرح کی کوئی بات جو ہے ہم گراؤنڈ سے نہیں سن رہے ہیں. اب الطاف بخاری صاحب کو ایک شوشہ ڈالنا چاہے اور اس پہ آپ جیسے لوگ اچھل کود کریں تو میں کیسے روک سکتا ہوں اس چیز کو. کہ این سی سرکار جموں کشمیر کی جنتا کے ایکسپیکٹیشنز پر کھڑی نہیں اتری ہے. یہ آپ ان سے پوچھ لیجیے نا, مجھ سے میں روح اللہ کی بات پہ کوئی ٹپنی نہیں کروں گا. اگر ان کی بات پہ آپ کو ٹپنی چاہیے آپ انہی سے لے لیجیے نا, میں نہیں کروں گا. ادھر میروائز مولوی عمر فاروق نے آج شجر کاری مہم میں حصہ لیا. آئیے دیکھتے ہیں. جو کہ بہت عرصے سے ماحولیات پہ, انوائرمنٹ پہ کام کر رہے ہیں, اور مجھے خوشی ہے کہ آج جو ہے یہ گو گرین انیشیٹو جو ہے وہ جامع مسجد سے اس کو یہاں پہ سری نگر میں لانچ کیا گیا ہے. اور پورے اس علاقے میں اور خاص کر جامع مسجد کے اس احاطے میں ہماری یہ کوشش ہے کہ ماحولیات کا جس طرح سے بھی ہم تحفظ کر سکیں ہمیں کرنا چاہیے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ ماحولیات جو ہے وہ ہم سب کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اور اگر ہم دینی لحاظ سے بھی دیکھیں, اللہ تعالیٰ بھی قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا, یعنی زمین کو خراب مت کرو, اپنے جو زمین کو آپ برباد مت کرو. اس لیے ظاہر سی بات ہے کہ جہاں پہ ہمیں اسلام اس بات کی ترویج دیتا ہے وہاں پہ بحثیت مسلمان ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے معاشرے میں, ہماری سوسائٹی میں جو اس وقت ایک انوائرمنٹل بحران ہم کہہ سکتے ہیں, کہ جس طرح سے جو ہے ایڈوکیٹ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ آپ جس طرح کہ ہم سب محسوس کر رہے ہیں کہ جو کلائمیٹ چینجز ہو رہی ہیں, جو ایکسٹریم ٹیمپریچرز ہو رہے ہیں, جو ایکسٹریم رین فال ہو رہا ہے. پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے جموں کشمیر میں, اتراکھنڈ میں, پورے سب کانٹیننٹ میں, یہاں بھی اکراس دا سیز فائر لائن بھی کتنی تباہی مچ گئی سیلاب سے وغیرہ. انوائرمنٹ جو ہے اور جو ماحولیات ہے یہ کسی ایک ملک کی جو ہے وہ جاگیر نہیں ہے, یہ سب کی ہے اور تمام انسانیت کی جاگیر ہے. اس لیے اس کا تحفظ کرنے میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو انہوں نے لیا ہے پلانٹیشن کا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو انہوں نے یہ ایک قصد کیا ہے. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ شہر خاص کی جو یہاں تمام جو ٹریڈنگ فرٹرنیٹی ہے, ہمارے جامع مسجد کے جو یہاں پہ ذمہ دار ہیں, کہ انہوں نے بہت اچھا ایک انیشیٹو لیا ہے کہ 1 سال کے اندر یہاں پہ پلاسٹک کا جو ہے وہ استعمال ختم کیا جائے گا انشاءاللہ. تو یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے, اور ضرورت بھی اس بات کی ہے کہ ہم اپنی انوائرمنٹ کو بچائیں, اپنے پیڑوں کو بچائیں, اپنے ماحولیات کو بچائیں. اور ماشاءاللہ آج ہم دیکھ رہے ہیں, جیسے کل میں کھریو میں تھا, وہاں پہ ایک نوجوان نے ایک بہت اچھی فیکٹری شروع کر دی ہے, UPVC ڈورز, ونڈوز. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی انیشیٹو ہے کہ اگر ماڈرن طریقے بھی استعمال کر سکیں, ہم اپنے پیڑ بچا سکیں, اپنا ووڈ بچا سکیں, جو ہے وہ ڈیفارسٹیشن جو ہے وہ کم ہو سکے. میں سمجھتا ہوں کہ اس انیشیٹو میں ہم سب کو, خاص کر جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ JNK ایکو واچ کے نوجوان والنٹیری بیس پر جو ہے بالکل فی سبیل اللہ یہاں پہ کام کر رہے ہیں, اور یہاں پہ مجھے خوشی ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے ہر طبقے کے نوجوان جڑ گئے ہیں,
اور انہوں نے ان کو یہ یقین دلایا ہے کہ وہ بھی والنٹیئر کریں گے اس نیک احسن قدم کے لیے. انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انجمن اوقاف جامع مسجد کی حیثیت سے بھی اور میر وائز کی حیثیت سے بھی جہاں سے بھی انشاءاللہ اپنے خطبات میں اپنی تقاریر میں ہم اس بات کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ اپنے ماحول کے حوالے سے، اور خاص کر ہماری تو مشہور سینگ ہے ہی حضرت پیر کی کہ ان پوش تیلے یہ ون پوش، اس لیے اشو سائر نے اس پر عمل کروں، ہمیں اس پہ عملی طور دکھانا ہے انشاءاللہ. یہ جو JNK ایکو واچ کا پروگرام ہے، میں پھر سے بابر اور اس کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. Stargenic IT Solutions. بسم اللہ الرحمن کے لیے، پانی کے لیے، آکسیجن کے لیے، ٹریز کے لیے، گرینری کے لیے، ماحولیات کے لیے ہمیں اس کی قدر آتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی یہ نعمتیں ہیں اور سب کے لیے ہیں. ہم ان نعمتوں کی قدر نہیں کر پا رہے.